फराज कासमी साहब, बहुत बहुत शुक्रिया आपके वक्त के लिए। फैमिली प्लानिंग पर बात करना वैसे भी पाकिस्तान में टैबू समझा जाता है और ये भी कहा जाता है कि हर बच्चा अपना रिस्क अपने साथ लेकर आता है, लेकिन ये जो इसका थियोलॉजिकल एस्पेक्ट है इसको डिस्कस किए बगैर अगर हम कोविड-19 के हवाले से बात करें, जिसमें ये कहा गया है कि दिसंबर तक 50 लाख बच्चे पैदा होंगे, आप समझते हैं कि इस हालात में, इस वबा के दिनों में हमारी मेडिकल सर्विसेज, हमारा इकोनॉमिक स्ट्रक्चर इस बात का मुतहम्मिल हो सकता है? थैंक यू वेरी मच। आपने बहुत इम्पोर्टेंट टॉपिक को चुना और कोविड-19 के प्रोस्पेक्ट्स के अंदर ये बेसिकली 6 मई को जो है एक रिपोर्ट यूनिसेफ ने WHO के से प्रेजेंट की है, जिसमें उन्होंने कहा है कि दुनिया में 116 मिलियन जो है बच्चे वो पैदा होंगे, जिसमें से 29 मिलियन जो बेबीज हैं वो सिर्फ साउथ ईस्ट एशिया में है। और अगर उन्होंने जो उसका ब्रेकअप किया है साउथ ईस्ट एशिया का, तो वो कहते हैं कि 2.4 मिलियन बांग्लादेश में, 1 मिलियन अफगानिस्तान के अंदर है, 5 मिलियन पाकिस्तान में और 20 मिलियन इंडिया के अंदर है। तो ये बेसिकली रिपोर्ट जो आई, और आप ये देखिए एक चीज समझने की है कि जैसे ही दुनिया में कोई जल्जला आता है, कोई कुदरती आफात आती हैं, या जैसे ये अभी कोरोना वायरस, ये कोविड-19 के उसके अंदर देखिए, तो सबसे ज्यादा जो अफेक्ट होती है वो तौलीदी सेहत होती है। नौजवान लड़के लड़कियां औरतें, उनकी तौलीदी सेहत के जो मसाइल हैं, उनकी जो सर्विसेज है उन तक रसाई नहीं हो पाती उन खवातीन की। एक तो ये समझने की जरूरत है। दूसरा, जो पाकिस्तान का जो काउंटर है जो पॉपुलेशन का, जो कि हर 1 सेकंड के बाद अपडेट होता रहता है, वो ये कहता है कि डेली तकरीबन 16,000 बच्चे पैदा होते हैं हमारे यहाँ। इसका मतलब है कि साल में 60,43,735 लाइव बर्थ होती हैं, जिसमें से 15,28,191 जो फौत हो जाते हैं। ठीक है, ये सेल काउंटर है। कोई भी शख्स इसको पाकिस्तान पॉपुलेशन लाइव जो है काउंटर है, इसके ऊपर आता रहता है, अपडेट होता रहता है कि इस वक्त कितने बच्चे पैदा हो चुके हैं। अच्छा, सॉरी सरफराज साहब, मैं आपको इंटरप्ट कर रहा हूँ। पहले तो अक्सर टेलीविजन पर इश्तिहार भी चला करते थे, अखबार में भी गवर्नमेंट इश्तिहार दे दिया करती थी, 2 बच्चे खुशहाल घराना। अब वो जो कैंपेन थी वो सरकारी सतह पर भी खत्म होती नजर आ रही है। अच्छा, ऐसा तो बिल्कुल भी नहीं है। उसकी वजह ये है कि आपको याद होगा जब ये चीफ जस्टिस साहब ने नोटिस लिया था ये डैम के ऊपर, तो डैम फंड के लिए, तो उस वक्त उन्होंने जब बात हो रही थी तो एक उन्होंने कमेटी कॉन्स्टिट्यूट की थी, जब उनको बताया गया कि आपको 7-8 डैम्स की जरूरत होगी जिस तेजी से आपकी आबादी बढ़ रही है। जो हशर डैम फंड का हुआ था वही इसी कैंपेन का भी हुआ सरफराज। मेरी यार सुन लीजिए। अच्छा, उसमें फिर क्या हुआ कि काउंसिल ऑफ कॉमन इंटरेस्ट ने गवर्नमेंट को 8 रिकमेंडेशंस दी थी कि आप कैसे अपनी पॉपुलेशन को कंट्रोल कर सकते हैं। अच्छा, अगर आप उसमें आपको जरूरत है कि आपने फ्यूचर के अंदर शेल्टर देना है, जॉब्स देनी है, फूड देना है, सिक्योरिटी देनी है, वाटर का अपनी पॉपुलेशन को साफ पानी की सहूलियत देनी है, तो इसके लिए जरूरी है कि आप अपनी पॉपुलेशन को आप उसको इतना रखिए कि उसको मैनेज कर सकें। तो वो 8 रिकमेंडेशंस के ऊपर अमल अभी तक नहीं हुआ। एक तो ये रीजन है। ठीक है। उसके अलावा जो अहम जो चीज है, ये कोरोना क्राइसिस के अंदर तमाम जो लॉकडाउन हुआ, तो उसके अंदर एक तो ट्रांसपोर्ट बंद हो गई। वो खवातीन जो फैमिली प्लानिंग की, रिप्रोडक्टिव हेल्थ की खिदमात लेने के लिए जाना चाहती थी गवर्नमेंट के सेंटर्स पे, प्राइवेट सेंटर्स के ऊपर, वो बंद थे, ट्रांसपोर्ट अवेलेबल नहीं थी। ठीक है, एक छोटी सी मैं एग्जांपल लेता हूँ। पॉपुलेशन वेलफेयर डिपार्टमेंट के पंजाब में 2100 मराकज हैं, सब बंद। उसके अलावा हेल्थ डिपार्टमेंट के तकरीबन 46,000 हेल्थ वर्कर्स काम करती हैं, उनकी मोबिलिटी इशू हो गई, वो लोग नहीं जा सके फैमिली प्लानिंग की कमोडिटीज देने के लिए खवातीन को। उसकी तो रीजन थी ना कोविड-19। तो ऐसे में क्या अब ये सिर्फ लोगों की कॉमन सेंस के ऊपर डिपेंड करता है कि पॉपुलेशन में इजाफा ना हो? अच्छा, उसमें देखिए हमारे पास सोशल डिस्टेंसिंग, हम बाहर तो हम मुश्किल से इंश्योर नहीं करवा सके, तो घरों के अंदर सोशल डिस्टेंसिंग कैसे इंश्योर करवा लेंगे आप? दिस इज अनफॉर्चुनेट। हमारी जो लोगों को आइडिया ही नहीं है कि अनप्लान्ड प्रेगनेंसीज की वजह से हमारा जो है इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट बढ़ गया, हमारा मैटरनल मोर्टेलिटी रेट बढ़ जाएगा। अब जाहिर जो ये वो पैदाइशें होंगी जिनको हमने प्लान नहीं किया था, और ये जब दिसंबर तक ये डिलीवर होंगे ये बेबीज, तो आपको ये सारी चीजें उनको प्रोवाइड करनी है, आपको उनको वैक्सीनेशन देनी है, आपको फूड, शेल्टर, साफ पानी, साफ एनवायरनमेंट, ये सारी चीजें
آپ کو دینی ہے. لیکن اس حوالے سے سرفراز قاسمی صاحب ہمارے اسکول کے سلیبس میں کالجز یونیورسٹیز کے اندر کوئی بھی ایسی معلومات شامل نہیں کی جاتی ہیں جس سے لوگوں کے اندر فیملی پلاننگ کا احساس جو ہے یا ذمہ داری جو ہے پیدا ہو. جو سوشل روایات ہیں جو انہوں نے بزرگوں سے سنی, بزرگوں نے اپنے بزرگوں سے سنی, وہی چلی آ رہی ہیں. کچھ لگتا نہیں ہے کہ اس حوالے سے لوگوں کے اندر اتنا شعور پایا جاتا ہے. ویری گڈ. اچھا, میں نے بھی پہلے کہا کہ جو اپنا سی سی آئی کی جو ریکمینڈیشنز ہیں اس کے اندر ایک ریکمینڈیشن یہ بھی ہے کہ جتنے بھی کیریکولم بورڈ ہیں وہ جو نیا جو سلیبس جو مرتب کریں گے اس کے اندر پاپولیشن کے ایشوز کے اوپر وہ اس کے اندر ضرور ڈالیں گے کچھ چیپٹر. اس کے اندر جو اپنا سیلف اویئرنیس کے بارے میں ڈالیں گے. صاحب اس کے آگے ایک بہت بڑی ہرڈل ہمارے قدامت پرست طبقے کا رویہ ہے جو اس بات کا مخالف ہے کہ اس چیز کو نصاب میں شامل کیا جائے. اچھا, مزے کی بات یہ ہے کہ جو طبقہ ہے ان کا جو اپنا سلیبس ہے اس کے اندر یہ ساری چیزیں ہیں. یہ تمام انفارمیشن جو ہمارے جو مدارس کا جو کیریکولم ہے اگر آپ اس کو اسٹڈی کریں تو اس میں یہ ساری چیزیں باب طہارت, باب حیض, ان کے جو ڈفرینٹ چیپٹرز ہیں یہ چیزیں ڈیٹیل سے ڈسکس کری گئی ہیں اس کے اندر. اور یہی بات اگر کچھ آرگنائزیشنز ہیں, کچھ جو گورنمنٹ کے جو کچھ ترقی پسند لوگ ہیں, اگر وہ بات کرتے ہیں کہ ہم لائف اسکل بیس ایجوکیشن یا زندگی گزارنے کی مہارتیں ہم اس میں ایڈ اپ کر دیں کیریکولم کے اندر, تو اس میں شاید ان کو کچھ ایشوز ہیں. لیکن ابھی پچھلے دنوں جو ریلیجیس لیڈرز کے ساتھ میٹنگز ہوئی تھیں, پاپولیشن ویلفیئر ڈپارٹمنٹ نے, ہیلتھ ڈپارٹمنٹ نے کافی ان کے ساتھ میٹنگ تھی اور بڑے انلائٹنڈ ہیں وہ ان کو جب یہ ایشوز بتائے گئے کہ ہمارا میٹرنل مورٹیلٹی ریٹ بہت زیادہ ہے, انفینٹ مورٹیلٹی ریٹ بہت زیادہ ہے, تو اس کو ہمیں دیکھنے کے لیے آپ کی سرفراز قاسمی صاحب, آج کل جب کووڈ-19 ہے, آپ نے خود کہا کہ پنجاب پاپولیشن ویلفیئر بورڈ کے 2100 مراکز بند ہیں, لیڈی ہیلتھ وزٹرز کے وزٹس اس طرح سے نہیں ہو رہے ہیں, بہت سارے ہاسپٹلز میں گائنی سروسز بھی سسپینڈ ہیں. اگر آج کل کے دنوں میں کسی کو ان وانٹڈ پریگننسی ہوتی ہے تو وہ کیا کرے؟ اچھا, اس کے اندر کچھ آرگنائزیشن ایسی ہیں جن کے جیسے ایک تو پرائیویٹ کلینکس کھلے ہوئے ہیں, فیملی پلاننگ ایسوسیشن آف پاکستان کے 200 کلینکس کھلے ہوئے ہیں اور ہیلپ لائنز ہیں, وہاں پہ کال کر کے پوچھ سکتے ہیں کہ ہم اس سچویشن میں کیا جو ہے فیملی پلاننگ کے میئر لے سکتے ہیں, کیسے کنٹراسیپٹیوز لے سکتے ہیں. دوسرا, اب یہ لیڈی ہیلتھ ورکرز کا, فیملی پلاننگ ریپرزینٹیٹیو کا, میل فیمیل موٹیویٹرز کا بہت امپورٹنٹ رول ہے. اچھا, موبائل سروس بند ہوئی ہے. موبائل سروس مین فیملی پلاننگ کی جو وینز جو جاتی تھی ڈفرینٹ دور دراز علاقوں میں, وہ بھی اس کو امیڈیٹلی جو ہے اس کو کھولنے کی ضرورت ہے. لاہور میں کچھ ڈپارٹمنٹ نے, پاپولیشن ویلفیئر نے کیا کیا, کچھ ایریاز کے اندر اویئرنیس کے لیے وینز تو گھوم رہی ہے لیکن انفارچونیٹلی وہ ابھی تک ایف پی کی سروسز نہیں دے رہی. یہ دینے کی ضرورت ہے, خواتین کو انفارمیشن دینے کی ضرورت ہے, کیونکہ انفارچونیٹلی ہمارے یہاں خواتین کو معلومات بھی نہیں ہے. سرفراز قاسمی صاحب, ایک تو یہ طبقہ ہے نا جن کو معلومات نہیں ہے, لیکن دوسرا وہ طبقہ ہے جو معلومات ہونے کے باوجود ان معلومات پر عمل کرنا ٹیبو تصور کرتا ہے. ان کا کیا کریں؟ وہ میں بتا رہا ہوں کہ جب تک آپ ان کو اویئرنیس نہیں دیں گے, ایک ماں کو دیکھیے اس کا رائٹ ہے کہ وہ جتنے بیبی ڈیلیور کرے, اٹس ہر رائٹ, لیکن اس کو ڈیسیژن میکنگ کے اندر ہمیں رول دینے کی ضرورت ہے کہ بی بی تم نے فیصلہ کرنا ہے کہ تم کتنے بچوں کو پال سکتی ہو, بچے پیدا کر سکتی ہے. وہ پاکستان کا اگر فرٹیلٹی ٹوٹل فرٹیلٹی ریٹ دیکھیں وہ 3.45 کے قریب ہے, ٹھیک ہے, اور وہ اس میں صلاحیت ہے پیدا کرنے کی, وہ کر سکتی ہے, لیکن کیا اس کا جسم, اس کی صحت اس کو اجازت دیتی ہے, کیا وہ اس کے پاس اتنے وسائل ہیں کہ اس بچے کی تربیت کر سکے, اس کو نرش ڈائٹ. سرفراز قاسمی صاحب, وہ دادی کو بیٹا دینے کے لیے کچھ بھی کرنے کو تیار ہو جاتی ہے. ہاں, یہ انفارچونیٹ سچویشن ہے ہمارے یہاں, لیکن ابھی کافی اویئرنیس آ رہی ہے اور اس کے اوپر کافی آپ نے دیکھے ہوں گے ایڈ بھی آ رہے ہیں, موبلائزرز کافی کام کر رہے ہیں, تو رے آف لائٹ از دیئر. لیکن تھوڑا ہمیں پرائرٹائز کرنا ہے گورنمنٹ کو, جب تک گورنمنٹ پرائرٹائز نہیں کرے گی. بہت خوشی ہوئی سرفراز قاسمی صاحب آپ سے بات کر کے. اگر ہمارے پاس زیادہ وقت ہوتا ہم آپ سے زیادہ گائیڈنس لیتے. جس طرح سے سرفراز قاسمی صاحب نے کہا کہ کاؤنسل آف کامن انٹرسٹ کے اندر جو 8 ریکمنڈیشنز دی گئی تھی پاپولیشن کنٹرول کے حوالے سے, ان 8 ریکمنڈیشنز میں سے ایک بھی ریکمنڈیشن پر عمل کرنے میں گورنمنٹ آف پاکستان ناکام ہے, جس وجہ سے پاکستان کی آبادی میں بے ہنگم اضافہ ہوگا. انہیں ہم کھلائیں گے کیا, پلائیں گے کیا, ان کے لیے فوڈ سیکیورٹی کہاں سے آئے گی, ویکسینیشن, جابز کا انتظام کیسے ہوگا, اس بات کا پتہ شاید وفاقی ادارہ شماریات کو بھی نہیں ہے. مجھے یہاں پر ایک بریک لینی ہے.